अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इन साइड पे मौजूद फखर में खुश आमदीद। चौधरी परवेज़ इलाही ने भी रेड लाइन अबूर कर ली है और अब उन्होंने खुली जंग का ऐलान कर दिया है। इमरान खान साहब की मोहब्बत में चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने कुछ ज़्यादा ही आगे बढ़कर जो है ना, वो क्रीज से, वो कहते हैं ना, क्रीज तो बाहर निकल के चिक्के चौके लाने की कोशिश वो कर दी है। अब बुनियादी तौर पर इस सारी वारदात के पीछे जो कहानी है वो मैं आपके साथ जो है पहले व्लॉग में आपके साथ शेयर कर चुका हूँ कि जनाब बंदा फड़िया जाने वाला है, चुकिया जाने वाला है। लेकिन इससे पहले कुछ और चीज़ें हैं जो सामने आ गई हैं और जो इल्ज़ाम एक आयद कर दिया है चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने उसी शख्सियत के ऊपर जिसका नाम ले लेकर इमरान खान साहब मुख्तलिफ हमले करते जाते हैं। और चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने अपनी एक मुलाकात का या एक राब्ते का भी इंकशाफ किया है, जिसके अंदर चौधरी परवेज़ इलाही साहब को इक़्तिदार में रहने के एवज़ एक काम करने की दरख्वास्त की गई थी या उनको मशवरा दिया गया था, जो चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने जो है वो पाए हकारत के साथ रद्द कर दिया, यानी जूते के नोक पर रखा, ठुड्डा मार के आगे निकल गए। ये एक बड़ा दिलचस्प इंकशाफ है जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन उससे पहले जो आज सुबह से जारी है पेशी ड्रामा, इसके ऊपर बात करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि ये भी अपने अंदर बहुत ज़्यादा अहमियत के हामिल है। ये जो पेशी ड्रामा और पेशी ड्रामे का जो ड्रॉप सीन है, इसका अंजाम इमरान खान साहब के लिए कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं होगा क्योंकि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट मिस्टर जस्टिस आमिर फारूक साहब ने इमरान खान की जो वारंट गिरफ्तारी थे सेशन अदालत की तरफ से, उनको मुअत्तल कर दिया है और इमरान खान साहब को पाबंद किया है कि वो हर सूरत 13 मार्च को सेशन जज की अदालत के अंदर ना सिर्फ पेश हों और वहाँ पर जो फ़र्द जुर्म है वो वसूल करें, कागज़ वसूल करें, जिसके अंदर इमरान खान को चार्जशीट किया जाएगा। उन्होंने कहा जी इस्तिस्ना की कार्रवाई उसके बाद देखेंगे। और साथ ही अपने फ़ैसले में आमिर फारूक साहब ने इमरान खान के लिए एक जो ख़तरे की घंटी है वो इमरान खान साहब के गले में डाल दी है और अब इमरान खान साहब के लिए मुश्किल हो गई है सिचुएशन, इस वजह से कि अगर इमरान खान साहब 13 मार्च को एडिशनल सेशन जज की अदालत में पेश नहीं होते तो शाखाना केस में, तो फिर इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ जो है ये जो तहरीरी हुक्म जारी किया गया है उसके अंदर ये बात लिख दी गई है कि फिर इमरान खान साहब इश्तिहारी हो जाएंगे। इश्तिहारी यानी वो तमाम काम जो इमरान खान साहब दूसरों के लिए करते थे, दूसरों के लिए कहते थे, वो अब काम खुद उनके लिए हो गया। यानी हर वो बात जो इमरान खान ने की वो पलट के इमरान खान की तरफ आ रही है। दूसरों को चोर कहते थे, अब खुद घड़ी चोर। दूसरों को खाइन कहते थे तो वो जो है फॉरेन फंडिंग केस में जनाब खुद बददियानत इलेक्शन कमीशन का फैसला आ गया। फिर वो ये कहते थे कि जनाब सरकारी पोजीशन को इस्तेमाल करके इन्होंने अरबों रुपए के फ़ायदे लिए, वो चीज़ भी खुल के सामने आ गई। मलिक रियाज साहब को जो पैसे बरतानिया से आए थे वो उनके पर्सनल अकाउंट में ट्रांसफ़र किए, उसके एवज़ अलकादर यूनिवर्सिटी का ठेका लिया, उसके साथ साथ ज़मीनें लीं, उसके साथ साथ अंगूठियाँ, हीरे के हार, दीगर चीज़ें, ये भी सब ऑडियोज़ जो हैं वो सामने आ चुकी हैं। कहने का मतलब ये है कि हर एक बात जो दूसरों पर की जो इल्ज़ामात लगाए वो सारे पलट के वापस आ गए हैं। लेकिन ये इल्ज़ामात का सिलसिला ऐसा है जो रुकने का नाम नहीं ले रहा और ये जो वीडियोज़ और ऑडियोज़ आने का सिलसिला है ये अभी तक जारी है। और इसके साथ साथ ख़ुद PTI की तरफ से इस बात का इंकशाफ किया गया है कि जनरल फैज़ हमीद साहब के पास इस वक्त भी कुछ रिकॉर्ड मौजूद है, कुछ वीडियोज़ भी मौजूद हैं, कुछ ऑडियोज़ भी मौजूद हैं जो मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप ख़ास तौर पर मरीम नवाज़ के हवाले से हैं। PTI के साबिक सूबाई वज़ीर फयाजुल हसन चौहान ने इस बात का इंकशाफ किया और उन्होंने ये बात बरमला तौर पर यह कही है कि जनरल फैज़ हमीद साहब के पास मरीम नवाज़ साहिबा के हवाले से रिकॉर्ड मौजूद है, उनके पास कुछ ऑडियोज़ भी हैं और कुछ ऐसी वीडियोज़ भी हैं जो अगर मंजर आम पर आ जाएं तो जो नून लीग की लीडरशिप है इसको मुंह छुपाने की जगह नहीं मिलेगी। और ये बहुत ही ख़तरनाक किस्म का इंकशाफ है क्योंकि आजकल हर एक तरफ से ना ये ऑडियोज़ वीडियोज़ का सिलसिला जारी है। एक तरफ से ऑडियो आती है, वीडियो आती है, तो फिर दूसरी तरफ से भी कुछ ना कुछ कार्रवाई की जाएगी। यकीनी तौर पर यह तो मुमकिन नहीं है कि इमरान खान साहब और उनके साथ जो लोग जो है हर वक्त ताउन में रहते हैं वो इमरान खान साहब के लाड शाट जिन्होंने उठाए हैं वो खामोश होकर बैठ जाएं, ये पॉसिबल नहीं है। और यही वजह है कि ये धमकी दी गई है मुस्लिम लीग नून को क्योंकि ये बात सामने आ रही थी कि जनरल फैज़ हमीद साहब और साकिब निसार साहब की कुछ सरगर्मियों के सबूत मिल गए हैं जो बहुत जल्द मंजर आम पर आएंगे। और उन सबूतों का सामने आने का मतलब
یا ان کا جو اشارے ہوں گے وہ مختلف جگہوں سے عمران خان صاحب کو ملنے والے ریلیف کے متعلق ہوں گے، لہٰذا ان کے آگے ایک پیش بندی کی گئی ہے، ایک بند باندھنے کی کوشش کی ہے کہ جناب او علی تسی ویڈیو کڈی نا اگر ثاقب نثار کی اور جنرل فیض حمید کی، تو پھر آپ کی بھی ویڈیو آ جائے گی منظر عام پر، تو پھر ساڈا ذمہ اوش پوش ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ ثاقب نثار صاحب نے پہلے ہی پریکاشنری میئرز بھی لینا شروع کر دیا۔ انہوں نے کہہ دیا جناب میرا تو موبائل فون ہیک ہو گیا، میرا واٹس ایپ ہیک ہو گیا، میرا سارے کا سارا ڈیٹا جو ہے وہ چوری ہو گیا، اب مجھے نہیں پتا کہ اس میں سے کون سی چیز نکلتی ہے کون سی چیز نہیں نکلتی، اور جو ڈیٹا اویلیبل ہوگا اس کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے گا۔ قطع نظر اس بات کے عمران خان صاحب کی پیشی نہ ہونا یا عدالت کے سامنے نہ جانا اور اس کے لیے جو تحریری طور پر عذر پیش کرنا ہے وہ بھی اپنے اندر بہت زیادہ معنی خیز ہے، کیونکہ ایک جانب عمران خان صاحب اس بات کا اظہار کرتے ہیں کہ جناب میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، میرے ٹانگ کا زخم خراب ہو جائے گا، میری جو جڑی ہوئی ہڈی ہے وہ دوبارہ کھل جائے گی، مجھے مستقل معذوری کا شکار ہونا پڑ سکتا ہے خدا نہ خواستہ، اس کے ساتھ ساتھ مجھے یہ بیماریاں بھی ہیں، بہودہ بیماری بھی انہوں نے اس کے اندر ڈال دی۔ اور دوسری جانب عمران خان صاحب نے اور خود ان کی جماعت نے اس بات کا اعلان بھی کر دیا کہ کل عمران خان صاحب خود اپنے ہی بیانیوں کو جو ہے اپنے ہاتھوں سے ایک مرتبہ پھر دفن کریں گے، کیونکہ کل عمران خان صاحب لاہور میں اپنی انتخابی مہم کا آغاز کریں گے، اور انتخابی مہم کے آغاز کے لیے عدلیہ کے ساتھ اظہار یکجہتی کے نام پر ایک ریلی نکالی جائے گی، اور عمران خان بنفس نفیس اس ریلی کی قیادت کریں گے۔ اب آپ ذرا غور کریں، عمران خان صاحب عدالتوں کے سامنے پیش نہیں ہوتے، موقف کیا اختیار کرتے ہیں؟ موقف یہ اختیار کرتے ہیں کہ جناب مجھے سیکیورٹی تھریٹس ہیں۔ موقف یہ اختیار کیا جاتا ہے کہ اگر میں پبلک میں ایکسپوز ہوں گا تو مجھے ٹارگٹ کیا جا سکتا ہے اور مجھے دوبارہ قتل کرنے کی منصوبہ بندی کر لی گئی ہے، اور اس منصوبہ بندی کے اندر آصف علی زرداری صاحب کا انہوں نے نام بھی لیا کہ جناب آصف علی زرداری صاحب نے کسی کو پیسے دیے ہیں، اور پھر ان کو زرداری صاحب کی طرف سے ہر جانے کا ایک حد تک عزت کا دعویٰ بھی اور جو ہے وہ نوٹس بھی موصول ہو گیا۔ اس کے بعد عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ جناب یہ جو باہر نکلنا ہے، میرا اوپنلی ایکسپوز ہونا جو ہے یہ موجودہ حالات کے اندر میرے لیے پاسبل نہیں ہے، لہٰذا اگر میرے سے کوئی بات چیت کرنی ہے، میرے عدالت میں پیشی کرنی ہے، تو میرے لیے جو ہے وہ ویڈیو لنک کا بندوبست کیا جائے، اور اس کے لیے سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر ایک درخواست بھی دائر کر دی جاتی ہے، ایک خط بھی تحریر کر دیا جاتا ہے۔ لیکن جہاں پر سیاسی کام ہوتا ہے وہاں پر عمران خان صاحب کی نہ ٹانگ میں درد ہوتی ہے، نہ عمران خان صاحب کی تشریف میں کوئی تکلیف ہوتی ہے، نہ ہی کوئی اور جو بیماری کا عذر ہے وہ سامنے آتا ہے۔ اب عمران خان صاحب نے کل ریلی نکالنی ہے تو عمران خان صاحب کو پبلک کے اندر ایکسپوز ہونے سے بالکل کوئی خوف نہیں ہوگا، کل عمران خان صاحب کے لیے کوئی سیکیورٹی تھریٹ نہیں ہوگا، کل عمران خان صاحب کی جان کو کسی طرح کا کوئی خطرہ نہیں ہوگا، کل عمران خان صاحب گھنٹوں اس ریلی کے اندر بیٹھیں گے، لیکن 3.25 گھنٹے 3.5 گھنٹے کا سفر کر کے وہ اسلام آباد نہیں جائیں گے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کا جو سیاسی پریورٹیز ہیں وہ بالکل مختلف ہیں، اور مقدمات اور خاص طور پر الیکشن کمیشن اور یہ جو توشہ خانہ کیس ہے، ان مقدمات کے اندر پیش ہونے کی جو ترجیحات ہیں وہ بالکل مختلف ہیں، اور پیش نہ ہونے کا مقصد یہ ہے کہ جناب یک طرفہ طریقے سے کارروائی ہو جائے، اور اس کے بعد ہم اعلیٰ عدالتوں سے جا کر اپنے لیے کوئی نہ کوئی اس وجہ سے ریلیف حاصل کریں گے کہ جناب ہم تو عدالتوں میں پیش ہی نہیں ہوئے تھے، اور اس کے لیے ہی یہ ساری کی ساری کہانی بنائی جا رہی ہے۔ لیکن سیاست ہے، یہ سیاست کسی ایک جگہ پر ٹھہرتی نہیں ہے۔ اب اگر آپ دیکھیں تو جو حکومتی اتحاد ہے وہ اپنی جگہ پر سرگرم ہے، اور اس کا یہ موقف ہے کہ جناب الیکشنز ہوں گے تو ایک ساتھ ہوں گے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کی طرف سے جو پریس کانفرنس کی گئی، رانا ثناء اللہ صاحب نے اس کو انڈورس کر دیا، انہوں نے کہا جی مولانا صاحب کی بات میں وزن ہے، ان کی بات کو جو ہے ہم رد نہیں کر سکتے۔ دوسری جانب آصف علی زرداری صاحب خصوصی مشن کے اوپر پہنچے ہوئے ہیں جنوبی پنجاب، جہاں پر انہوں نے مختلف تقریبات سے اور ورکرز کنونشن سے خطاب بھی کیا ہے، اور عمران خان صاحب کو انہوں نے پاگل خان بھی قرار دیا، اور انہوں نے اس بات کا بھی ذکر کیا یہ جو کنونشنز ہیں ان سے خطاب کرتے ہوئے کہ عمران خان ہمیں مشکل صورتحال میں دھکیل گئے ہیں، اور جان بوجھ کر انہوں نے یہ پرابلمز کریٹ کی ہیں، اور اس مشکل سے نکلنے کے لیے بہت زیادہ جدوجہد کرنی پڑے گی قطع نظر اس بات کے۔ لیکن انہوں نے جو ایک انکشاف کیا وہ اپنے اندر بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے کہ جناب ہم پی ڈی ایم کا حصہ نہیں ہیں، اور ہم الیکشن اپنے انتخابی نشان پر لڑیں گے، یعنی انتخابی نشان تیر پر لڑیں گے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پر جو الیکشن
الیکشن ہوں گے وہاں پہ پی ڈی ایم بے شک انتخابی اتحاد کی شکل میں الیکشن لڑے، حکومتی اتحادی پاکستان پیپلز پارٹی اس اتحاد کے اندر رہتے ہوئے الیکشن نہیں لڑے گی اور وہ اپنے انتخابی نشان پر لڑے گی۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اور آصف علی زرداری صاحب کا جنوبی پنجاب کا دورہ اسی طرف اشارہ کر رہا ہے کہ جناب وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ آصف علی زرداری صاحب کی جو جنوبی پنجاب کی ایک اہم ترین شخصیت کے ساتھ آج رات کو ملاقات ہونی ہے، ایک بڑے سیاسی دھڑے کے سربراہ کے ساتھ ملاقات ہونی ہے، اور اس ملاقات کے اندر جو الیکٹیبلز کا جو ایک ٹوکرا ہے وہ ممکنہ طور پر آصف علی زرداری صاحب کے حوالے کیا جانا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آصف علی زرداری صاحب اپنی جو ایک گیم ہے وہ اپنی گیم کو سجائے ہوئے ہیں، اپنی تاش وہ لگائے ہوئے ہیں، اپنی تاش وہ کھیل رہے ہیں، اور پیپلز پارٹی کو خاص طور پر جنوبی پنجاب کے اندر ایک مرتبہ پھر منظم کرنے کی جو کوششیں ہیں وہ کر رہے ہیں۔ اس کے اندر یوسف رضا گیلانی صاحب بھی ہیں، وہ رحیم یار خان کے مخدوم احمد محمود صاحب بھی ہیں، اور ممکنہ طور پر جو جنوبی پنجاب کی ہی ایک اہم ترین جو شخصیت ہے وہ جیسے ہی کچھ یہ سچویشن کلیئر ہوگی تو ان کی طرف سے بھی باضابطہ طور پر اناؤنسمنٹ آ جائے گی کہ جناب ہم آصف علی زرداری صاحب کے ساتھ ہیں۔ آج کی جو ملاقات ہے وہ بنیادی طور پر وہ جو جسے کہتے ہیں نا کہ حتمی اعلان سے پہلے جو گیو اینڈ ٹیک ہونا ہے وہ کرنا ہے، اور گیو اینڈ ٹیک کرنے کے اندر زرداری صاحب کا آسانی کوئی نہیں ہے، اس کے اندر کوئی دو رائے نہیں ہے۔ اگر یہ بات لین دین کی ہے تو پھر زرداری صاحب سے بڑھ کر ٹیبل کے اوپر کوئی بندہ سودے بازی نہیں کر سکتا، اور یہی وجہ ہے کہ زرداری صاحب نے کل جو میڈیا کے ساتھ گفتگو کی تھی وہاں پر انہوں نے پرویز الہی صاحب کا ذکر بھی کیا تھا، اور پرویز الہی سے کہا تھا کہ ہم تو اس کو پلیٹ میں رکھ کے چیف منسٹر دے رہے تھے، لیکن اس نے ایک فون کال کے اوپر وہ دھڑکی لگا گیا، اس نے دھوکہ دیا۔ اور آج پرویز الہی صاحب نے جب پریس کانفرنس کی تو اس کے اندر انہوں نے، میں جو کہہ رہا تھا نا کہ آپ کے ساتھ کہ وہ عمران خان کے رنگ میں رنگے گئے ہیں، وہ واقعتاً عمران خان کے رنگ میں رنگے گئے ہیں، کیونکہ اس سے پہلے جب بھی ان کے ساتھ آصف علی زرداری صاحب کی کسی بات کا ان سے پوچھا جاتا تھا تو وہ عمومی طور پر زرداری صاحب کی بات کو نظر انداز کر دیتے تھے، کہتے جی میرا ان کے ساتھ بڑا پیار محبت کا تعلق ہے، جتنی عزت انہوں نے مجھے دی ہے کم ہی مجھے کسی بھی سیاسی جماعت کی طرف سے اتنی رسپیکٹ ملی ہے، میں ان کی کسی بات کا جواب نہیں دوں گا۔ لیکن آج انہوں نے زرداری صاحب کے حوالے سے گفتگو کی، لیکن صرف زرداری کا انہوں نے آگے سے اس مرتبہ تو صاحب بھی لگانے کی کوشش نہیں کی، جڑا زرداری ہر وقت بیٹھ کے میرے تے گلاں کرتا رہتا ہے میں جواب بھی نہ دواں ہوتا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ عمران خان کے رنگ میں رنگے گئے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ انہوں نے ریڈ لائن کو کراس کیا ہے۔ اب دلچسپ بات یہ ہے کہ انہوں نے انکشاف کیا ہے چودھری پرویز الہی صاحب نے کہ ایک ایسی شخصیت جس کا نام عمران خان صاحب لیتے ہیں، انہوں نے چودھری پرویز الہی صاحب کو یہ مشورہ دیا تھا کہ آپ پی ٹی آئی کو جوائن نہ کریں، اور یہ والی جو مشورہ ہے یہ اس وقت کا مشورہ ہے جب چودھری پرویز الہی صاحب چیف منسٹر پنجاب بن گئے تھے، دوبارہ بن گئے تھے حمزہ شہباز صاحب کے ہٹنے کے بعد، اور یہ جو جولائی والے ضمنی الیکشنز ہیں یہ جیتنے کے بعد۔ تو انہوں نے اس بات کا اشارہ دیا تھا کہ جناب آپ جو ہے چیف منسٹر رہیں اور آپ نون لیگ میں شامل ہو جائیں، لیکن جو مونس الہی صاحب ہیں وہ اس بات پر تیار نہیں تھے، اور اس وقت یہ بات سامنے آئی تھی کہ چودھری پرویز الہی نے جو ٹرمز اینڈ کنڈیشنز جو ان کے ساتھ طے کی تھی اس میں انہوں نے کہا تھا کہ تسی منو اعتماد دا ووٹ دوا دیو، میں ایک دفعہ سرخرو ہو جاؤں، اس کے بعد جو ہے میں اسمبلی نہیں توڑوں گا، اور الیکشنز کے قریب آ کے دیکھ لیں گے کہ ہم نے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا۔ اور اسی نتیجے میں چودھری پرویز الہی صاحب کا یہ جو اعتماد کا ووٹ تھا وہ ان کو ملا، لیکن اس کے بعد چودھری پرویز الہی صاحب نے کلٹی مار لی، اور انہوں نے جو ہے پی ٹی آئی کے کہنے پر، عمران خان کے کہنے پر پنجاب اسمبلی کو تحلیل کر دیا۔ آج انہوں نے انکشاف کیا اب کہ جناب مجھے بندے نے فون کیا، میرے ساتھ رابطہ کیا، مجھے کہا کہ آپ نون لیگ میں شمولیت اختیار کر لیں، تو میں نے اس کو کہا آگے سے کہ جس وقت تم بستہ پکڑ کے اسکول جاتے تھے میں اس وقت بھی سیاست کرتا تھا، اور اس وقت سے لے کر اب بھی جو ہے سیاستدان ہیں وہ سب کے ساتھ میرے بڑے اچھے تعلقات ہیں، اور میں نون لیگ کو آپ سے زیادہ جانتا ہوں۔ اس وقت پنجاب کے اندر کیا پورے پاکستان میں نون لیگ کا سودا نہیں بک رہا، اس وقت سودا بک رہا ہے عمران خان کا، تو میں ایسی ہٹی پہ کیوں جاؤں جس کا جو ہے وہ سودا کوئی لینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ لہٰذا میں نے پی ٹی آئی میں شمولیت اختیار کرنے کا فیصلہ کیا کیونکہ ان کا سودا بک رہا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ وہ کون سی شخصیت تھی جس کا نام عمران خان لیتے ہیں لیکن پرویز
परवेज़ इलाही साहब नहीं लेते। अब अगर देखा जाए तो इमरान खान साहब जनरल बाजवा का नाम भी लेते हैं और वो नाम लेते हैं जो चौधरी परवेज़ इलाही साहब, वो जनरल बाजवा का नाम भी नहीं लेते। ये ज़रा एक गुम सी सिचुएशन है। लेकिन अगर वाज़े हो जाए बात कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने ये जो एतमाद का वोट लेने के दौरान राब्ता किया था, मुलाकात की थी, और उस वक्त ये खबर भी सामने आई थी कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब अचानक इस्लामाबाद चले गए, वहाँ पर जाकर वो लापता हो गए। तो इसी हवाले से जो इमरान खान साहब दूसरा नाम लेते हैं वो DGC का है, जिसको इमरान खान साहब कहते हैं डर्टी हैरी, और जो है मेजर जनरल फैसल नसीर साहब। अब ये वाली बात के अंदर वज़न नज़र आता है कि वाक़तन यही शख्सियत होगी जिसने चौधरी परवेज़ इलाही साहब के साथ रब्ता किया होगा बकौल चौधरी परवेज़ इलाही साहब के। लेकिन चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने इस हवाले से नाम नहीं लिया और चौधरी परवेज़ इलाही साहब यहाँ से बच के निकल गए, क्योंकि चौधरी मुन्नस इलाही साहब वो अभी तक पाकिस्तान वापस आने पर आमादा नहीं है। और आपको याद होगा कि मुन्नस इलाही साहब जो है वो न्यू ईयर से पहले तकरीबन कोई 26 या 27 दिसंबर को चले गए थे स्पेन, और चार्टर्ड प्लेन के ऊपर गए थे स्पेन। और उसके बाद कोई 6 या 7 जनवरी को जो चौधरी मुन्नस इलाही साहब हैं उनके एक दस्ते राज थे फरहान साहब, उनको यहाँ से गिरफ्तार कर लिया गया था। और मोनस इलाही साहब ने ट्वीट किया था जिसके अंदर उन्होंने काले डालों का जिक्र किया था कि जनाब काले डाले वाले आए, वो आके लेके चले गए। अब कुछ दिनों के बाद FIA वाले आएंगे तो बताएंगे कि जनाब ये बंदा पकड़ लिया। पता ये चला, इसकी जो कहानी है ये गौहर भट्ट साहब ने भी अपने वीडियो के अंदर बताई कि पता ये चला कि एक TT $40,000 की यहाँ से गई, स्पेन गई, और वो TT भिजवाई थी फरहान साहब ने, और उसके ज़रिए इस बात का इंकशाफ हुआ कि जनाब ये पैसे पाकिस्तान से बाहर कैसे गए। तो इस चक्कर के अंदर फरहान साहब को उठा लिया। फरहान साहब ने वो जिन्होंने उनको डाले वालों ने उठाया था उनको बताया कि जनाब पैसे मैनू नहीं चाहिए सन, मुन्नस नहीं चाहिए सन। उन्होंने कहा जी मुन्नस नहीं क्यों चाहिए सन? उन्होंने कहा जनाब जो है ना न्यू ईयर के मौके पर नूरा फतेही जो एक बैले डांसर हैं उसका डांस देखा था मोनस इलाही साहब ने खुसूसी तौर पर उसको इनवाइट करके, तो उसको पेमेंट करनी थी। तो जो पेमेंट करनी थी उसके लिए पैसे उन्होंने मंगवाए गए, यार मैं पेमेंट करनी है तो पैसे भेज। तो उस चक्कर के अंदर ये $40,000 की TT गई थी। अब ये मामला भी सामने आने वाला। दूसरा जो है वो मोहम्मद खान भट्टी साहब हैं, वो चौधरी परवेज़ इलाही साहब के बारे में तोते की तरह, मोनस इलाही साहब के बारे में तोते की तरह फर जो है वो बयान रिकॉर्ड कराई जा रहे हैं, धड़ाधड़। अब जो है परवेज़ इलाही साहब उनको अपनी सियासी बका के लिए कोई ना कोई एक ऐसी चीज़ चाहिए जिसके ऊपर वो फ्यूचर में इल्ज़ाम रखे। तो ये जो उन्होंने इंकशाफ किया ये भी उनकी तरफ से एक प्रिकॉशनरी मैयर है कि जनाब मैं तो कुछ नहीं करना सी, मैं तो कुछ नहीं करना चाहता था, मेरे खिलाफ ये कार्रवाई की गई, इस वजह से की गई कि मैंने नून लीग में शमूलियत से इनकार कर दिया था। ये नहीं कहेंगे कि जनाब मेरे को भी कोई गलत काम हो गया, मुझसे भी को ये जो हाउसिंग कॉलोनियाँ है ये मैंने धड़ाधड़ मंजूर कर दी, ये रूडा वाला प्रोजेक्ट था मैंने आखिरी दिन इसको मंजूरी दी, इसके अंदर की जो खराबियाँ हैं, जो फिजिबिलिटी रिपोर्ट्स थी, जो टेक्निकल रिपोर्ट्स थी, सारी की सारी रद्दी की टोकरी में डाल के सेम डे जो है नजरसानी कमेटी बनी, सेम डे नजरसानी कमेटी ने अपनी रिपोर्ट दी, सेम डे जो है वो रिपोर्ट भी जो है वो मंजूर कर ली गई, और जो मास्टर प्लान है लाहौर का 2050 वो भी मंजूर कर लिया गया। कहने का मतलब ये है कि ये जो है ना इमरान खान साहब का रंग वो हर एक पे चढ़ता है, जो भी PTI में जाता है वो वज़ादारी सज़ादारी सारी साइड पे रह जाती है। और यही वजह है कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने एक सोचे समझे मंसूबे के तहत इस रेड लाइन को अबूर किया है, और उसके बाद जब अब उनके खिलाफ क्रैकडाउन होगा तो वो नाम भी लेंगे और ये बताएंगे कि जनाब ये काम था, मैंने इसका फलान दिन में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए इशारा दिया था। अब ये देखें की सूरत हाल है, मैं अगर नून लीग में चला जाता तो ये कोई केस नहीं होते। अब मैं चूंकि नून लीग में नहीं गया, इमरान खान को चूंकि टारगेट करना है, मैं इमरान खान के साथ सीधा पलाई हुई दीवार की तरह खड़ा हूं, लिहाजा मेरे खिलाफ भी कार्रवाई हो गई है। और अब देखें ये मेरे साथ अब और क्या क्या सलूक करते हैं। कहने का मतलब ये है कि जनाब किसी ने कुछ भी नहीं करना, ये ड्रामाबाजी जो सियासत के नाम पर जारी है इसने इसी तरीके से जाना है। इमरान खान साहब ने एक बात तय कर ली है कि उन्होंने अदालतों का सामना नहीं करना। चौधरी परवेज़ इलाही ने एक बात तय कर ली है कि अब उन्होंने इमरान खान साहब के साथ रहना है, नताइज चाहे जो मर्जी आए। अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। आपको बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।